स्टैनले ने परेशानी से वाइस कौंसल कोश की तरफ देखा। मैं नहीं समझता कि मैं इस सवाल का जवाब दे सकूंगा। वैसे भी हम यहाँ ये जहन में लेकर नहीं आए थे कि हमें 3rd डिग्री का सामना करना होगा। आर्थर ने ऐसी अदाकारी की जैसे ये सुनकर उसे शॉक लगा हो। उसने कहा, मैं यहाँ आपसे पूछगुछ के लिए नहीं आया हूँ मिस्टर स्टैनले। बहरहाल मुमकिन है मिस्टर कोश मेरे सवाल का जवाब दे सकें। आप लोग समझने की कोशिश करें, जब तक तमाम हकाइक पर हमारी गिरफ्त नहीं होगी एक तरह से तफ्तीश नहीं कर सकेंगे। और मेरा ख्याल है आपने हमें मिस्टर कैली के मुतालिक तमाम जरूरी हकाइक फराहम नहीं किए हैं। कोश ने पहली बार लब कुशाई की। उसने आर्थर डिसोजा को नजरअंदाज कर दिया और बराह रास्त वजीर आला से मुखातिब हुआ। जनाब आली, मिस्टर कैली हमारे कौंसलेट में एक बेहद हसास नौयत का काम करते हैं और मुझे यकीन है कि इनके अगवा का इनके काम से कोई ताल्लुक नहीं। मुझे अपने पुलिस ऑफिसर्स पर मुकम्मल एतमाद है। वजीर आला राव ने शीरीन लहजे में कहा, अगर इनके नजदीक ये मालूमात अहम हैं तो मैं समझता हूँ कि ये इन्हें मिलनी चाहिए। कोश आर्थर से मुखातिब हो गया, तुम क्या जानना चाहते हो? मैं मिस्टर कैली की हसास नौयत की जाब के मुतालिक जानना चाहता हूँ और ये भी जानना चाहता हूँ कि इसकी नौयत से कौन कौन लोग वाकिफ हैं। मैं इस पर कोई तबसरा नहीं कर सकता। कोश ने सर्द लहजे में कहा, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ मिस्टर कोश के सिफारतकार के पर्दे में काम करने वाले इंटेलिजेंस के अफसरान के सिलसिले में दोस्त ममालिक से आपकी हुकूमत का क्या वादा है, ये तो हमें भी मालूम होना चाहिए। सुनील मोहन ने कहा, उसूल ये है कि मेजबान मुल्क को ऐसी तकरीर के बारे में बाकायदा मुत्तला किया जाता है। कौंसल जनरल ने कमजोर लहजे में कहा, लेकिन यकीन करें मुझ जैसे लोगों को 100 में से 90 मौके पर इल्म ही नहीं होता कि क्या हो रहा है। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि मेजबान मुल्क की वजारत खारजा को मुत्तला किया जाता है। कोश का अंदाज जारिहाना था। मकामी पुलिस को ऐसे अहम और हसास मामलात में शरीक नहीं किया जाता, लेकिन इस केस की तफ्तीश महकमा खारजा नहीं करेगा। आर्थर ने तुर्की ब तुर्की कहा, बहरहाल हम स्पेशल ब्रांच वाले सिफारती हलकों पर नजर रखते हैं और खुद भी नताज अखज करने की कोशिश करते हैं। हमें इस सिलसिले में क्यासात पर इन्हिसार करना पड़ता है और आप लोग क्योंकि कयास आराई के मूड में हैं, इसलिए मैं बता सकता हूं कि हम क्या समझते हैं। हमारे ख्याल में मिस्टर कैली भारत में CIA के नंबर 1 एजेंट हैं और मिस्टर कोश आप नंबर 2 हैं, लेकिन हमें ये नहीं मालूम कि कौंसलेट की एनेक्सी में क्या काम होता है। कोश की आंखें गुस्से से दहक उठी। आप जिस हद तक चाहें अंदाजे कायम करें मिस्टर डिसोजा, मुझे कोई एतराज नहीं। सवाल ये है कि मुझे अंदाजे कायम करने पर मजबूर क्यों किया जाए? आप लोग खुलकर बात क्यों नहीं करते? हमारे साथ ताउन क्यों नहीं करते? वजीर आला ने जल्दी से मुदाखलत की, हजरात, हम लोग एक हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए यकजा हुए हैं। एक दूसरे से उलझना नुकसानदेही साबित होगा। आर्थर, तुम इस बात पर इतना जोर क्यों दे रहे हो? बात यह है जनाब के अगवा करने वालों ने मिस्टर कैली का इंतखाब क्यों किया। इसकी 2 में से एक वजह जरूर है। वो अमरीकी सिफारतकार हैं, लेकिन अमरीकी कौंसलेट में 100 से ज्यादा अफराद हैं। उन्हें इससे कहीं ज्यादा आसानी से अगवा किया जा सकता था, लेकिन अगवा करने वालों ने मिस्टर कैली जैसा दुश्वार हदफ मुंतखब किया। इसका यही सबब हो सकता है कि मिस्टर कैली CIA के सीनियर ऑफिसर हैं। ये बात बाहर के लोगों को कैसे मालूम हो सकती है? कोश ने एतराज उठाया, मुझे कैसे मालूम हो गया? देखें, ऐसी बातें समझना कुछ दुश्वार नहीं होता। आर्थर ने जवाब दिया। मिस्टर कोश, वजीर आला अमरीकी सिफारतकार की तरफ मुतवज्जह हुआ, अगर आप ये तस्लीम कर लें कि मिस्टर कैली का ताल्लुक आपके स्टेट डिपार्टमेंट के अलावा इंटेलिजेंस से भी है, तो इससे आपका कोई अहम राज तो फाश नहीं होगा। और ये यकीन भी रखें कि ये बात इस कमरे से बाहर नहीं जाएगी। आपके इस एतराफ से हमारी पुलिस को इस मसले की गंभीरता को समझने में मदद मिलेगी। यूँ मैं इन्हें कायल कर सकूंगा कि मिस्टर कैली की मसरूफियात और काम की नौयत के बारे में तफसील जानने की कोशिश ना करें। वो एक सियासतदान का पेश करदा फार्मूला था जिसके कोई आबरूमंदाना समझौता हो सकता था। कोश ने कंधे झटकते हुए कहा, ठीक है जनाब आली, मिस्टर डिसोजा का तज्जिया दुरुस्त है। मिस्टर कैली यहाँ चीफ ऑफ इंटेलिजेंस हैं। वो बहुत अहम आदमी हैं। उन्हें एशिया का स्पेशलिस्ट समझा जाता है। कौंसलेट में सिर्फ 3 अफराद और एनेक्सी में 12 अफराद इनकी अहमियत से वाकिफ हैं। मैं इस बात पर यकीन नहीं कर सकता कि किसी सियासी ग्रुप को इनकी अहमियत मालूम होगी। मेरा ख्याल है आपको इस बात पर यकीन करना पड़ेगा। आर्थर ने नर्म लहजे में कहा, मैंने जगन्नाथ को यहाँ इसीलिए बुलाया है कि ये खुफिया तंजीमों के मुतालिक बहुत कुछ जानता है। इसका अपना तरीकाकार है और खुफिया तंजीमों से इसके रवाबत भी हैं। जगन, अब तुम इस सिलसिले में अपनी राय दो और हमें मुख्तलिफ इम्कानात के बारे में बताओ। यहाँ की सियासी दहशतगर्द तंजीमों के बारे में बताओ। जगन्नाथ इस वक्त तक अपनी अहमियत और ऐसी आला सतही मीटिंग में अपनी शिरकत के सबब से आगाह हो चुका था। वो इस दौरान अपनी यादाश्त को ताज़ा और अपनी मालूमात को जहन में मुरतब करता रहा था। देखिए, खतरनाक तंजीमें यहाँ 2 ही हैं, तामिल तहरीक और दूसरी सिखों की खालिस्तान मूवमेंट।
اس نے دھیمی آواز میں کہا، یہ ہمارے لیے مستقل درد سر ہیں۔ انہیں مختلف ذرائع سے ہر طرح کا اسلحہ ملتا رہتا ہے۔ دونوں انتہا پسند تنظیمیں ہیں، دونوں کے اراکین جنونی ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ جن لوگوں کو اپنی جان کی پرواہ نہ ہو وہ خطرناک ہی ہوتے ہیں۔ اب یہ اندازہ لگانا دشوار ہے کہ مسٹر کیلی کے اغوا سے دونوں میں سے کون سی تنظیم زیادہ فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ ہمارے ہاں دونوں کے اراکین کی بہت بڑی تعداد قید ہے۔ وہ کہتے کہتے رکا، پھر بولا، چھوٹی تحریکیں بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کے وسائل ایسے ہیں کہ وہ اتنا بڑا کام کر گزریں۔ کشمیر لبریشن فرنٹ کا میں تذکرہ نہیں کروں گا، ان کا یہ میدان بھی نہیں، اور کچھ چھوٹے چھوٹے گروپ ہیں جو جرائم میں ملوث رہتے ہیں اور بوقت ضرورت سیاسی چولا اوڑھ لیتے ہیں۔ میری رائے میں سب سے زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ اس اغوا میں تامل چھاپا ماروں کا ہاتھ ہوگا۔ اس نے چند لمحے توقف کیا، پھر بولا، اب یہ تو مسٹر کوش بتا سکتے ہیں کہ مسٹر کیلی کا ان تنظیموں میں سے کسی سے کسی بھی قسم کا تعلق رہا ہے یا نہیں۔ کوش مسکرایا، مسٹر ناتھ، آپ اس سطح پر کیے جانے والے انٹیلیجنس ورک سے ناواقف ہیں۔ مسٹر کیلی کا کام خالص انتظامی نوعیت کا تھا۔ آپ کا مطلب ہے ان کا ایجنٹوں سے رابطہ نہیں رہتا تھا؟ اگر ایسا ہوتا تو میں آپ کو کچھ بتاتا ہی نہیں۔ یہ تعاون تو نہیں ہوا، سنیل نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ میرا خیال ہے سنیل، وزیر اعلیٰ نے بات کا رخ بدلا، تم جگن ناتھ کو اپنی ٹیم میں شامل کر لو۔ میں یہ تجویز پیش کرنے والا تھا جناب، آرتھر ڈیسوزا نے کہا۔ اس صورت میں وقت کی بچت بھی ہوگی۔ جگن، تم اپنے رابطوں کو ٹٹولنا شروع کر دو، بلکہ میرا خیال ہے کہ تم ابھی نکل لو۔ خبر جاری ہونے سے پہلے کوئی کام کی بات معلوم ہو جائے تو اچھا ہے۔ بہت بہتر سر، بشرطے کہ چیف سپر کو کوئی اعتراض نہ ہو، جگن ناتھ نے کہا۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، سنیل نے کہا، بلکہ میں بھی اجازت چاہوں گا، مجھے ہیڈ کوارٹر پہنچنا ہے۔ وہ دونوں ایک ساتھ کانفرنس روم سے نکلے۔ لابی سے گزر کر وہ کار پارک تک پہنچے۔ جگن نے سنیل سے پوچھا، اس مرحلے پر تو منفی معلومات بھی کارآمد ہی سمجھی جائیں گی، ٹھیک ہے نا جناب؟ فی الوقت تو کسی بھی طرح کی معلومات پر میں تمہیں داد دوں گا، سنیل نے جواب دیا۔ جیسے ہی مجھے کچھ معلوم ہوا میں آپ کو فون کر دوں گا، لیکن آپ تو میں جانتا ہوں تمہیں اپنے مخبروں کو تحفظ فراہم کرنا پڑتا ہے، اس طرف سے بے فکر ہو۔ لیکن میں بتا دوں، یہ امریکی ہمیں بہت پریشان کریں گے۔ جیسے ہی اغوا کرنے والوں کا مطالبہ سامنے آیا، یہ ہم سے منہ پھیر لیں گے، یہ ان لوگوں سے براہ راست مذاکرات کی کوشش کریں گے، ڈیوڈ کیلی کی بازیابی کے عوض مجرموں کا ہر مطالبہ مان لیں گے، اور مجھے یقین ہے کہ مجرموں کے مطالبات ہمارے خلاف ہوں گے۔ بھارت کے لیے نقصان دہ، میں نہیں چاہتا کہ ایسا ہو۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم رابطے سے پہلے مجرموں تک پہنچ جائیں۔ وہ کہتے کہتے رکا، تم میری مدد کرو گے جگن؟ میں ہر طرح سے حاضر ہوں جناب۔ صدائے کشمیر کا لنگر پانی میں گرا دیا گیا۔ عرشے پر ڈیوڈ کیلی کو کینوس کے سلنڈر سے نکال لیا گیا۔ یہ ہے تمہارا مطلوبہ آدمی، جنہیں افسر خان سے کہا، بلکہ یوں کہو کہ یہ ہیں ہمارے $2 کروڑ۔ افسر خان نے سر کو تفہیمی جنبش دی۔ وہ بے حد سنجیدہ دکھائی دے رہا تھا۔ وہ جے سیمور اور صفدر نیم دائرے کی شکل میں بے ہوش ڈیوڈ کے گرد کھڑے تھے۔ سعادت لنگر گرانے کے بعد انجن بند کرنے کے لیے واپس آیا۔ ان کے سامنے دور تک پانی اور دھند کے سوا کچھ نہیں تھا۔ کیلی نے پہلو بدلا، اس کے چہرے کے عضلات پھڑک رہے تھے، لگتا تھا وہ کسی خواب سے بیدار ہونے کے عمل سے گزر رہا ہے۔ اسے پینٹوتھول اور دو، جے نے سیمور سے کہا۔ تیسرا ڈوز؟ سنو، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ ریٹا نے اس کے بارے میں کیا بتایا تھا۔ یہ دوا خطرناک ہے، سیمور نے کہا۔ ہم اس کے ہوش میں آنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ یہ ضروری ہے کہ ہم میں سے کسی کا چہرہ نہ دیکھ پائے، خاص طور پر میرا چہرہ، اس لیے کہ مجھے یہ فوراً پہچان لے گا۔ تو اس کے سر پر ضرب لگا کر بے ہوش کر دو، سیمور نے کہا۔ میرے ہاتھ سے تو آج پہلے ہی آدمی ضائع ہو چکا ہے۔ دیکھو، ہمیں بس منصوبے کے مطابق کام کرتے رہنا ہے۔ سیمور بڑبڑاتا ہوا نیچے چلا گیا۔ تاہم ذرا دیر بعد وہ اوپر آیا تو اس کے ہاتھ میں بری ہوئی سرنج تھی۔ انہوں نے مل کر کیلی کی جیکٹ اتاری اور قمیض کی آستین اوپر چڑھائی۔ سیمور نے اس بار اس کا بایاں بازو منتخب کیا۔ اس نے سرنج کی سوئی اس کی نس میں داخل کر دی۔ سرنج دھیرے دھیرے محلول سے خالی ہونے لگی۔ آدھے منٹ بعد کیلی کا جسم پھر ڈھیلا اور پرسکون ہو گیا۔ اس کی سانس پھر پرشور اور ناہموار ہو گئی۔ بس اب چل دو۔ انہوں نے کیلی کو رامو کی کشتی پر منتقل کیا اور کشتی کو لے کر خفیہ پہاڑی کھو کی طرف چل دیے۔ 11 بجے ڈیوڈ کیلی کے اغوا کی باضابطہ پہلی خبر جاری کر دی گئی۔ بیان وزارت اطلاعات اور امریکی قونصلیٹ نے مشترکہ طور پر جاری کیا تھا۔ اندرونی ٹیلیک سسٹم کے ذریعے وہ بیان تمام اخباروں تک پہنچایا۔ پھر انٹرنیشنل وائر سروسز کے ذریعے یہ خبر غیر ملکی خبر رساں ایجنسیوں تک پہنچی۔ سب سے پہلی خبر ایسوسیٹڈ پریس نے جاری کی۔ 21 اگست AP آج صبح بمبئی میں ایک امریکی سفارتکار کو گن پوائنٹ پر اغوا کر لیا گیا۔ سفارتکار کار میں اپنے دفتر جا رہا تھا، اس کے شوفر کو شوٹ کر دیا گیا۔ 1 منٹ بعد دوسرا نشریہ جاری ہوا۔ 21 اگست AP سفارتکار کا نام ڈیوڈ کیلی ہے۔ 48 سالہ ڈیوڈ کیلی بمبئی میں امریکی قونصلیٹ میں وائس قونصل تھا۔
مجرموں کی اب تک شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ انہوں نے کیلی کی کار کو بمبئی اور پونا کے درمیانی سرنگ میں روکا تھا۔ کیلی کے شوفر مائیکل پر 2 گولیاں چلائی گئیں۔ نیو چائنا نیوز ایجنسی کے دفتر میں آپریٹر نے ٹیلی پرنٹر سے اے پی کے دونوں پیغامات پھاڑے اور انہیں آپس میں نتھی کر کے ڈیوٹی ایڈیٹر کی میز پر لے گیا۔ ڈیوٹی ایڈیٹر نے پیغامات پڑھے اور آپریٹر کو رخصت کر دیا۔ پھر وہ اٹھا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اوپر ایک طویل راہداری میں چلنے کے بعد اس نے ایک دروازے پر دستک دی۔ کاؤلنگ نے اسے اندر بلا لیا۔ کاؤلنگ محض صحافی نہیں، چین کی کمیونسٹ پارٹی کی سینٹرل کمیٹی کا رکن بھی تھا۔ کاؤ بہت پرانا انقلابی تھا۔ 14 سال کی عمر میں اس نے ماؤ زے تنگ کے لانگ مارچ میں حصہ لیا تھا۔ پھر وہ جاپانیوں کے خلاف لڑا بھی تھا۔ اس کے اپنے سیاسی عزائم بالکل نہیں تھے، اسی لیے وہ ہر قیادت کی آنکھ کا تارا رہا۔ وہ پارٹی کے لیے انتھک کام کرتا تھا۔ کاؤلنگ نے ایسوسیٹڈ پریس کے دونوں مختصر پیغامات پڑھے، پھر اس نے اپنا چشمہ ٹھیک طرح سے جما کر رکھا اور انہیں دوبارہ پڑھا۔ در حقیقت اس دوران وہ سوچ رہا تھا۔ بالآخر اس خاموشی کو ڈیوٹی ایڈیٹر نے توڑا۔ میرا خیال تھا کامریڈ کہ آپ انہیں فوراً دیکھنا چاہیں گے۔ شکریہ چن، اہمیت کا احساس مجھے کیلی کے نام سے ہوا تھا۔ ڈیوٹی ایڈیٹر نے کہا، ابھی کوئی 6 ماہ پہلے میں نے اس کے متعلق ایک رپورٹ فائل کی تھی۔ اس میں کہا گیا تھا کہ ڈیوڈ کیلی ممکنہ طور پر CIA کا افسر ہے۔ اس فائل کو مکمل ہو جانا چاہیے۔ CIA سے اس کے متعلق تصدیق ہو چکی ہے۔ مزید خبریں آئیں تو فوراً مجھے پہنچانا۔ یہ خبر پیکنگ بھیج دوں؟ ہاں، لیکن صرف اوپن نیوز سرکٹ کے ذریعے اور 1 گھنٹے کی تاخیر سے۔ مضمون مختصر کرنے کے بعد یہ ظاہر نہ ہو کہ ہم نے اس خبر کو کوئی خصوصی اہمیت دی ہے۔ اپنی منسٹری کو میں خود مطلع کر دوں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ اس خبر میں ہماری دلچسپی ہے۔ یہ معاملہ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ کاؤ نے ٹیلی پرنٹر پر پیغام کو تھپتھپاتے ہوئے کہا، آپ کو کچھ اندازہ ہے کہ اسے کس نے اغوا کیا ہوگا؟ ڈیوٹی ایڈیٹر نے پوچھا۔ نہیں، لیکن ہمیں یہ معلوم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہیڈ آف انویسٹیگیشن سے کہو کہ پولیس کی اب تک کی پروگریس معلوم کر کے مجھے بتائے۔ ڈیوٹی ایڈیٹر کے جانے کے بعد کاؤلنگ اٹھا اور کونے میں رکھے فائلنگ کیبنٹ کی طرف گیا۔ اس نے اوپری دراز کھول کر ایک بوتل اور گلاس نکالا اور اپنے لیے شراب انڈیلی۔ اس کے ہاتھوں میں ہلکی سی لرزش تھی۔ جام اس نے ایک ہی گھونٹ میں خالی کر دیا۔ بوتل اور گلاس دراز میں رکھ کر وہ باہر نکلا۔ اب اسے پیکنگ سے رابطہ کرنا تھا۔ نارکوٹکس بیورو میں اس صبح انسپیکٹر وباکر مذاق کا نشانہ بنا ہوا تھا۔ وہ جونی یاؤ کے فلیٹ میں بند پایا گیا تھا۔ جونی یاؤ وہ شخص تھا جس پر وباکر عرصے سے ہاتھ ڈالنے کا خواہش مند تھا۔ وباکر کا سوجا ہوا ہاتھ بھی اس کے ساتھیوں کے دل میں اس کے لیے ہمدردی نہ جگا سکا، جسے اس کے بیان کے مطابق کسی امریکی سیلر نے کچلا تھا۔ اس کی ایک انگلی ٹوٹ چکی تھی اور اب اس کے ساتھ کھچی بندھی ہوئی تھی۔ وباکر کے کچھ ساتھیوں کا کہنا تھا کہ اس کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا، اس لیے کہ اسے اپنے زور پر دوسروں کے تعاون کے بغیر سب کچھ کرنے کی ہوس تھی۔ محکمے میں 2 افراد ایسے بھی تھے جن کے لیے یہ سب کچھ مضحکہ خیز نہیں تھا، ایک خود وباکر اور دوسرے اس کے محکمے کا چیف۔ اس وقت صبح سے اب تک وباکر کی اپنے چیف کے حضور دوسری پیشی تھی۔ بیٹھ جاؤ، تمہارا کورٹ مارشل نہیں ہو رہا ہے، کم از کم فی الوقت نہیں، چیف نے جھنجھلا کر کہا۔ میں نے ڈپٹی کمشنر سے بات کی ہے اور تمہارے ماضی کے بارے میں اچھی رپورٹ دی ہے۔ اب یہ بعد میں ہی پتا چلے گا کہ اس کا کیا اثر ہوا اور تمہارا کیا بننے والا ہے۔ فی الحال تو وہ لوگ اغوا کے کیس میں بری طرح الجھے ہوئے ہیں۔ ویسے تمہاری اگر معطلی اور سخت جواب طلبی پر جان چھوٹ جائے تو بہت غنیمت ہے۔ جی سر، ویسے تم نے بہت بڑی حماقت کی، سپرنٹینڈنٹ نے کہا۔ میں تمہیں پہلے بھی تنبیہ کر چکا ہوں کہ ہر معاملہ اکیلے ہی نمٹانے کی کوشش نہ کیا کرو۔ یہ کیس میں نے خراب کر دیا، وباکر نے اعتراف کیا۔ میں نے بہرحال ایک سبق سیکھ لیا۔ میں نے اس امریکی کو کمتر سمجھا، مجھے اسے مزاحمت کی توقع نہیں تھی۔ بہرحال یاؤ تو پھنس ہی گیا۔ اس کے فلیٹ میں نمبر 4 اتنی بھاری مقدار میں موجود ہے کہ 7ویں بحری بیڑے کا سٹاف 1 ماہ تک نشے میں دھت رہے۔ تم نے اپنا پستول کھو دیا، چیف نے سخت لہجے میں کہا۔ اس کے لیے کوئی عذر قابل قبول نہیں۔ اس سلسلے میں ضابطے بہت سخت ہیں، لیکن امکان یہی ہوتا ہے کہ ہم میں سے کسی کے ہاتھ سے ریوالور چھنے گا تو کسی جرائم پیشہ کے ہاتھ میں ہی جائے گا۔ اب بہتری اسی میں ہے کہ یہ بات اخباروں تک نہ پہنچے۔ اس سیلر کو ڈھونڈنے کے سلسلے میں کوئی پیش رفت ہوئی سر؟ فلیٹ سے کوئی کام کی چیز، کچھ واضح نشانات ملے ہیں انگلیوں کے، لیکن وہ ہمارے کس کام کے؟ اگر وہ سیلر تھا تو اس کا ریکارڈ ہمارے ہاں ہونے سے رہا۔ بہرحال رسمی کارروائی تو ہوگی، ریکارڈ سے چیک تو کیا جائے گا۔ ہمیں بندرگاہ پر لنگر انداز جہازوں کو اور ان سے اترنے والے سیلرز کو چیک کرنا ہوگا۔ ہمارے لیے یہی ایک امکان ہے، لیکن اس کام میں وقت لگے گا۔ بندرگاہ میں اس وقت جہازوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ دیکھو وباکر، اگر تم نے اصولی طور پر پہلے اسے بنیادی باتیں پوچھ لی ہوتی، مثلاً اس کا نام اور جس جہاز سے وہ اترا ہے اس کا نام، تو ہم اس وقت اتنے بے دست و پا نہ ہوتے۔ میں نے سوچا تھا کہ یہ سب بعد میں پوچھ لوں گا، مجھے تو بس ایک ہی فکر تھی، یاؤ کو پھانسنے کی، وباکر نے معذرت خواہانہ لہجے میں کہا۔ اسی وقت فون کی گھنٹی بجی۔ سپرنٹینڈنٹ نے ریسیور اٹھا کر ہیلو کہا۔ جی ہاں، کیوں؟
उसके लहजे में हल्की सी हैरत थी। फिर उसने नजरें उठाकर वबाकर को देखा। जी हाँ, वो इस वक्त मेरे सामने ही बैठा है। वबाकर बेसाख्ता उठा, लेकिन चीफ ने उसे बैठने का इशारा किया। कोई 1 मिनट तक वो दूसरी तरफ से बोलने वाले की बात सुनता रहा। उसके चेहरे पर महवियत का तासुर था। फिर वो बोला, मैं इसे अभी आपके पास भेजता हूँ। रिसीवर रखने के बाद उसने अपने दोनों हाथ सीने पर बांधे और वबाकर घूरने लगा। उसकी निगाहों में सख्ती थी। ये तो मुझे मालूम ही नहीं था कि तुम इतने बुरे दिन से हो। वो बोला, क्या मतलब सर? वबाकर गड़बड़ा गया। वो तुम्हारा पिस्तौल मिल गया है। मैं अब भी नहीं समझा सर, वो इस्तेमाल किया जा चुका है। जिस सिफारतकार को आज सुबह अगवा किया गया, उसके ड्राइवर को तुम्हारे पिस्तौल से शूट किया गया है। वबाकर बेसाख्ता उठ खड़ा हुआ। वो बड़ी बेयकीनी से अपने चीफ को देख रहा था। ये कैसे मुमकिन है सर? असलहे की चेकिंग के माहिरीन का यही कहना है। भगवान, लेकिन सर सोचें तो, मेरा पिस्तौल गुज़िश्ता रात ही छीना है और सुबह ये अगवा की वारदात हुई है। फर्क सिर्फ 10-12 घंटे का है। वारदात करने वाले महीनों से मंसूबाबंदी कर रहे होंगे। ये तो मुमकिन नहीं कि मेरा पिस्तौल आखिरी लम्हों में हासिल करना उनके मंसूबे में शामिल हो, वबाकर ने कहा। और फिर ये मकामी सियासी चक्कर है, इसमें किसी गैर मुल्की सेलर का क्या दखल? मुमकिन है सेलर ने तुम्हारा रिवॉल्वर किसी को बेच दिया हो, चीफ ने कंधे झटकते हुए कहा। वैसे ये बात इतनी अहम नहीं कि उन्हें तुम्हारा पिस्तौल कैसे मिला। ये जानना अहम है कि वो लोग कौन हैं। इस सिलसिले में तुम CID के काम आ सकते हो। असलहे की माहिरीन की रिपोर्ट क्या है? सहमे हुए वबाकर ने पूछा। तुम्हें याद है तुमने अपने पिस्तौल से एक ही फायर किया था? जी हाँ सर, वबाकर को खूब याद था। एक छापे के दौरान उसने वो फायर किया था। बैलिस्टिक वालों ने तुम्हारा वो कारतूस रिकॉर्ड में रख लिया था, चीफ ने कहा। अभी चंद घंटे पहले उस सिफारतकार के शोफर के जिस्म से गोली निकाली गई। तुम्हारी गोली अकलौती थी। कंप्यूटर ने तजवीज पेश की कि ताज़ा गोली को उन गोलियों से मैच करके देखा जाए जो अब तक कहीं मैच नहीं करती। इसके नतीजे में पता चल गया कि वो गोली तुम्हारे पिस्तौल से चलाई गई है। वबाकर ने सर को तफहीमी जुम्बश दी। तजर्बे ने उसे बता दिया था कि पुलिस के महकमे में असलहे के माहिर वो लोग होते हैं जिनसे कभी गलती नहीं होती। हर रिवॉल्वर, हर गन का अपना एक मखसूस और मुनफरिद निशान होता है। एक जैसे 1000 रिवॉल्वरों की गोलियों के निशानात एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। अब क्या होगा सर? मैं तुम्हें CID डिपार्टमेंट भेज रहा हूँ, चीफ ने कहा। तुम सुनील मोहन के स्टाफ के साथ मिलकर काम करोगे। तुम उनकी हर मुमकिन मदद करोगे। जगन्नाथ चीनी दंदान साज यूतन के मतब में दाखिल हुआ। उसने तन के असिस्टेंट से पूछा, डॉक्टर मौजूद है? जी हाँ, असिस्टेंट ने जवाब दिया। जगन दंदान साज के कमरे में दाखिल हुआ। वहाँ डेंटल सर्जरी का तमाम सामान मौजूद था। यूतन अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठा था। जगन को देखकर उसने बवें उचकाई, फिर अपने असिस्टेंट को आवाज दी। असिस्टेंट आया तो उसने कहा, अब मुझे डिस्टर्ब ना किया जाए। असिस्टेंट के जाने के बाद वो जगन की तरफ मुतवज्जे हुआ। क्या चाहते हो? मैं तुम्हारे पास एक ही काम से आता हूँ, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। जगन ने कहा, पिछले हफ्ते मैं तुम्हारी काफी मदद कर चुका हूँ। ये मुख्तलिफ मामला है और अर्जेंट नोयत का है। मुझे जो कुछ मालूम था मैं बता चुका हूँ। ये वो मामला नहीं। पहले सुकून से मेरी बात सुनो। जगन और चीनी दंदान साज का जो ताल्लुक था, उसे स्पेशल ब्रांच के अलावा कोई पुलिस मैन नहीं समझ सकता था। वो दोनों एक दूसरे पर एतबार नहीं करते थे, बस वो गर्ज और मतलब का ताल्लुक था। सच तो ये है कि जगन यूतन को नापसंद करता था और जानता था कि दूसरी तरफ भी यही हाल है। यूतन कोई रिवायती मुखबर नहीं था। वो ना मुआवजा वसूल करता था मुखबरी का और ना ही मुजरिम बरादरी के साथ बेवफाई करता था। वो तमाम मालूमात मुजरिमों को इस बड़ी तंजीम से मंजूरी के बाद फराहम करता था जिसमें वो खुद शामिल था। इस तंजीम के अपने मफादात थे जिन्हें अव्वलियत दी जाती थी। ये मामला मुख्तलिफ है। जगन ने तन से कहा, ये बात बस मेरे और तुम्हारे दरमियान है। चाहो तो अपने लोगों को बता दो, मुझे कोई एतराज नहीं होगा। इस मामले में तुम्हें जाती तौर पर भी बहुत कुछ मिल सकता है।